سفیر پاکستان آپ کے جذبوں کا ترجمان، وطن سے دور وطن کی آواز اور آپ کی پہچان، سفیر پاکستان اعتماد نمائندوں کی ٹیم کے ساتھ سفیر پاکستان سب سے پہلے اور سب سے آگے۔ سفیر پاکستان ایکٹیولی ورکس ٹو اسٹرینتھن دی بانڈ بٹوین پاکستانی امریکن اکراس دی نیشن۔ تھینک یو سفیر پاکستان فار کنٹینیوئنگ ٹو پٹ ٹوگیدر پازیٹیو امیج آف پاکستان۔ امریکی سیاست میں اہم کردار، 25 سالہ نشریات کا لگاتار مسلسل عوامی پلیٹ فارم سفیر پاکستان۔ I really appreciate Waqar Ali Khan who carries this process very well indeed۔ پل پل کی خبریں اور کمیونٹی رابطوں کے ساتھ لگاتار ابھرتے اور کامیاب و کامران لوگوں کی داستان آپ تک پہنچانے میں سب سے پہلے سب سے آگے۔ Putting up a great program, running an excellent platform for bringing like minds together. Congratulations for putting a great program together and thank you for connecting so many Pakistanis from all over America to each other. To get everybody together as a community, we have seen that he works really hard. And I'm so happy that you chose to start this program of honoring high achievers of our community. Har jagah, har pal, aapka apna Safir-e Pakistan nazar aata hai. پاکستان اہل کونسلیٹ میں صوفی نائٹ کا آغاز پی ٹی آئی کے معروف گیت حنیف نور محمد نے خوبصورت انداز میں بنے گا نیا پاکستان سے کیا۔ جب آئے گا عمران سب کی جان بڑھے گی اس قوم کی شان، بنے گا نیا پاکستان، جس نے عوام میں جوش اور جذبہ بڑھا دیا۔ یہ تقریب ایک مقامی اردو آرگنائزیشن، اردو رائٹر سوسائٹی اور پاکستان کونسلیٹ کے تعاون سے پیش کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا جس کو جاوید اسماعیل نے نہایت ہی خوبصورت انداز میں پیش کیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور معروف شاعر عرفان مرتضیٰ نے حاضرین کا شکریہ ادا کیا۔ کونسل جنرل پاکستان نے کہا کہ یہ ایک دیرینہ پروگرام تھا جو ہمیں کرنا تھا۔ اس موقع پہ انہوں نے شہدا اکرام 6 ستمبر کو بھی خراج عقیدت پیش کیا، پاکستان کے ڈیم کے لیے درخواست کی اور اس میں چندہ دینے کی تاکید بھی کی تاکہ بھاشا ڈیم بن سکے اور ملک ہرا بھرا ہو سکے۔ حنیف نور محمد نے مختلف شاعروں کی لکھی ہوئی غزلیں بھی پیش کی گئیں۔ بعد ازاں معروف استاد گھرانے کی رفعت سنگر اور ان کے بینڈ نے صوفی قوالی اور گیتوں سے ایک بار پھر سما باندھ دیا اور ناظرین میں جوش اور ولولہ پیدا کر دیا۔ تقریب رات کو 11 بجے تک جاری رہی۔ کونسل جنرل نے مہمانوں کی خاطر تواضع پاکستان کے لذیذ ترین کھانوں سے بھی کی اور یہ تقریب شاندار طریقے سے اختتام پذیر ہوئی۔ ہمارے ڈاکٹر اسماعیل کی بھائی صاحب، میں دعوت دوں گا کہ وہ تلاوت کے لیے تشریف لائیں۔ ڈاکٹر اسماعیل کی بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الله تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض ودعها للأنعام والأرض ودعها للأنعام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. ہمارے درمیان ہمارے ایک اور دوست موجود ہیں ڈاکٹر شجاعت حسین نقوی صاحب. میں گزارش کروں گا ڈاکٹر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور وہ علامہ اقبال کا کلام پیش آپ کے سامنے پیش کریں گے جس کا تعلق اگین شہدا سے ہے. اور میں گزارش کروں گا ڈاکٹر شجاعت حسین نقوی صاحب سے. جناب عبدالجبار میمن صاحب, شہلا میمن, معزز سامعین اکرام, السلام علیکم. نام ہم نے حسین ڈال دیا ہے, اس مجھے کوئی اس میں دقت نہیں ہے. نام میرا شجاعت علی نقوی ہے, کیسے میں کہا کلیئرفائی کر دوں. عبدالجبار میمن نے مجھ سے درخواست کی کہ میں یوم شہدا پہ کچھ تھوڑی سی گفتگو کروں, اور میرے میں اتنے زور سخن بھی نہیں ہے اور اتنی استطاعت بھی نہیں ہے اور اتنا ظرف بھی نہیں ہے. تو میں نے سوچا اقبال کی ایک نظم جو آپ نے ضرور سنی ہوگی بال جبریل سے, ان کی 128ویں نظم ہے تارک کی دعا, کہ وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں. پہلے میں اردو میں پڑھوں گا, اس کے بعد انگریزی میں ترجمہ بھی کروں گا. کچھ لوگ حضرات یہاں ہیں جو صرف انگریزی آتی ہے. یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, تو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کے پہاڑ ان کی حیبت سے رائی, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی, خیابہ ہے منتظر لالہ کب سے, کبا چاہیے اس کو خون عرب سے, کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا, خبر میں نظر میں اذان سحر میں, طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو, وہ سوز اس نے پایا انہی کے جگر میں. جگر عرب اردو زبان کا ایک خاص لفظ ہے. اقبال نے دل کا لفظ استعمال نہیں کیا, دماغ کا استعمال نہیں کیا, ولولے کا استعمال نہیں کیا, جگر کا استعمال کیا ہے. اور میں اس پہ تھوڑی سی بات کروں گا نظم کے بعد. کشاد در دل سمجھتے ہیں اس کو, ہلاکت نہیں موت ان کی نظر میں, دل مرد مومن پھر زندہ کر دے, وہ بجلی کی تھی نعرہ لا تذر میں. یہ قرآن کی ورس ہے. یہ عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے, نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے. انگریزی میں ترجمہ. دیز واریئرز وکٹوریئس, دیز ورشپرز آف یورز, ہوم یو ہیو گرانٹیڈ دا ول ٹو ون پاور ان یور نیم, ہو کلیو ریورز اینڈ وڈز ان ٹوین, whose terror turns mountains into dust. They care not for the world, they care not for its pleasures. In their passion, in their zeal, in their love for thee, O Lord, they aim at martyrdom, not the rule of the earth. In the flower bed, roses waiting from long time, the color from Arab's blood. You have united warring tribes in thought, in deed, and prayer. The burning fire that life had sought for centuries was found in them at last. They think of death not as life's end, but as the ennobling of the heart. Perhaps the most important verse.
make live in the heart of Muslim again the power, the slogan, My Lord, leave not one of the disbelievers. Awaken in them an iron will and make their eye a sharpened sword. So who are these people who Iqbal called as mysterious? And I think I just reflected on that, that who are these people? Well, they are those, and I think both myself and Abdul Jabbar and few people in the audience who went to the same school, lived through them and saw them. They're the people who chose at a very distinct part of their life, whether they were sepoy or they wanted to be an officer, not to go to a medical school. They chose not to go to an engineering school. They chose not to be a chairman of a hedge fund. They chose not to pursue power, wealth, and glory. And at some critical stage of their life, as an interpreter of human maladies myself, as a profession which I do, I've always reflected at what was their power in each one of them, which pushed them to go and seek their destiny. Now, it has to be said that giving life for your country is not unique to Pakistan. Martyrdom is not unique to Islam. You have martyrs in every country. You have people who give life in every country. You have Ghazis. Somebody would say that John McCain was one of the greatest Ghazis this country has ever had. But what has to be said, quite honestly and with due diligence, that when you talk about the people on that flag over there or that banner, their motivating force was that freedom from the self and that ultimate wish to be alone with the alone. And the critical juncture of their decision-making process, they chose the path less traveled by. And for that, on behalf of all of you and behalf of the nation, who somebody who didn't have that strength, I salute them. I wish them well. It's a deep Islamic faith that Shaheed does not die, he's alive. And if he's here, any one of them, I want them to listen that that's what is coming from the deepest core of our heart. Thank you so much. I would like Jabbar Sahab aap logon ke samne apne jazbaat ka izhar kare. Main kya kahun, maine ye socha ke agar mera koi zindagi mein koi mera khayal ke jo mujhe chase kar raha hai wo meri biwi hogi, lekin yahan pe aur log bhi hain aur jis minutely aur jitna main kya bataun isne mujhe observe kiya hai to main samajh raha hu ki meri biwi itni meri aashiq nahi jitna Irfan Murtaza hai. थोड़ा सा सीरियस बात कर लेते हैं. ये सही कह रहा है, ही इज़ एब्सोल्युटली राइट. मैं रात को कोई 8 बजे जब सर्जरी ख़त्म हुई तो सुबह को दूसरे दिन, ये द वेरी फर्स्ट डे इन द मॉर्निंग, इरफान मुर्तज़ा और ये दो सादिया और 2-3 और लोग आए. आई थिंक इट वॉज 10 o'clock इन द मॉर्निंग एंड आई वॉज कम्फर्टेबल. मुझे नहीं पता था कि इतनी बड़ी सर्जरी हुई भी है, तो आई वॉज प्लेइंग विद मोबाइल फ़ोन. तो ये मुझे टांट कर रहा था वहाँ पे कि यार आज तुम रात को तेरी सर्जरी हुई है, अब तो कुछ दिन आराम कर. अब बात ये है कि आराम तो कर सकता हूँ, अभी भी आराम कर रहा हूँ, लेकिन मुसीबत ये होती है कि हम जैसे लोगों के लिए ज़िंदगी भर की मेहनत पल में बर्बाद हो जाती है. मुझे 3 साल लगे हैं अपनी रेपो बनाने में, और अगर मैं 5 मोबाइल फ़ोन की कॉल्स अटेंड न करूँ, 5 मैसेजेस के जवाब न दूँ, तो लोग कहेंगे कि जी ये CGB हरामी हो गया है. तो उस रेपो को मेंटेन करने के लिए मैंने अपनी बीमारी का ख्याल नहीं रखा. नॉट ओनली द वेरी फर्स्ट डे आफ्टर माई सर्जरी बट ऑल दोज डेज ऑफ माई एलमेंट्स, आई रियली वॉज लुकिंग आफ्टर एवरी सिंगल कम्युनिटी मेम्बर अक्रॉस माई जुरिसडिक्शन डे एंड नाइट. वेन एवर आई रिसीव्ड मैसेज कॉल, आई इमीडिएटली फॉरवर्ड इट टू माई डिप्टी और माई स्टाफ मेम्बर्स टू प्लीज लुक आफ्टर दैम. तो ये वो चीज़ है जो मेरी मजबूरी है, और अगर मैं ये ना करूँगा तो फिर ये होगा कि वैसे ही लोग अखबारों में आर्टिकल छपा देते हैं कि जी इरफान मुर्तज़ा ने कोई लाखों डॉलर कमा लिए होंगे आज के इस फंक्शन में से भी, तो फिर मैं बचाता फिरूँगा अपने आप को. तो एनी हाउ ये पार्ट ऑफ जॉब है और करना चाहिए. मैं ये कहता हूँ कि आज मैं जो जिंदा सलामत हूँ, ये इन्हीं लोगों की दुआएँ हैं. यहाँ पे आधे से ज़्यादा लोग हैं जो मेरे पास इयादत के लिए आए, मुझे फ़ोन किए, मुझे मैसेजेस किए, मेरे लिए दुआएं की. मैं इन सब का शुक्रगुजार हूँ, मशकूर हूँ, मेरे पास अल्फाज नहीं हैं. और मुझे ज़िंदगी में ये पहली दफ़ा एहसास हुआ कि फैमिली के अलावा भी लोग हैं
جو آپ کے لیے اتنا اتنی محبت کرتے ہیں اور آپ کے آپ کو اتنی دعائیں دے سکتے ہیں. مجھے یاد نہیں ہے کہ لاس اینجلس یا کورونا یا اورینج کاؤنٹی یا ایروائن کی کوئی مسجد چھوڑی ہو لوگوں نے جہاں میرے لیے اجتماعی دعا نہ کی گئی ہو. مدینے اور مکے میں میرے لیے دعا نہیں ہوئی, ایون کربلا کے پیش امام نے بھی میرے لیے دعا کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہی میں سمجھتا ہوں اللہ نے مجھے وہی تحفہ دیا کہ میں نے اوروں کے لیے آسانیاں پیدا کیں اور اللہ نے اس دعاؤں کے صدقے میں آسانیاں پیدا کیں. بیماری بڑی سیریس تھی, بڑی سیریس ہے, اللہ سے ابھی بھی پناہ مانگتا ہوں, لیکن اللہ کا امتحان ہے. انشاءاللہ تعالی میں اسے انشاءاللہ تعالی فیضیاب ہو جاؤں گا اور خدمت کرتا رہوں گا آپ لوگوں کی انشاءاللہ. اچھا, اب بات یہ ہے کہ یہ ایونٹ جو تھا, یہ فنکشن جو تھا, یہ ہمارا کافی دفعہ پوسٹ پون ہوا. یہ پہ ہم صوفی نائٹ کرنا چاہ رہے تھے, کچھ فنڈز بھی ہمارے پاس اویلیبل تھے لیکن ہم یوٹیلائز نہیں کر پا رہے تھے. پھر اچانک میں بیمار ہو گیا اور آج جو اس کو 8 سپٹمبر کو ہم نے کیا ہے, تو میں نے اس کو اپنا فرائض منصبی میں نے سمجھا کہ میں اس کو 6 سپٹمبر کے شہدا کے لیے ڈیڈیکیٹ کروں اور ان کے ساتھ سالیڈریٹی شو کروں. ہم لوگ جو امریکہ میں تو نہیں لیکن پاکستان میں وہ جو لوگ ہیں, اور میں بھی پاکستانی ہوں, آئی کین ویری ویل انڈرسٹینڈ کہ آزادی کیا چیز ہے. آزادی کا اسی کو پتہ ہوتا ہے جو آج آزادی کے لیے تڑپ رہے ہیں, لڑ رہے ہیں یا مر رہے ہیں. اور ہمیں جب یہ آزادی ملتی ہے تو ہم شاید یہ احساس نہیں کرتے ہیں کہ یہ آزادی ایسے ہی مل گئی ہے, لیکن یقین رکھیں کہ کسی ملک کو بھی, کسی قوم کو بھی یہ آزادی نہیں نصیب ہوتی جب تک اس کے لیے کوئی قیمت نہیں ادا کرتا. اور میرے ملک کے لیے ان فوجی جوانوں نے, ان شہیدوں نے وہ قیمت ادا کی ہے. آپ ان قبرستانوں میں جائیں تو آپ کے دل سے یہ آواز آئے گی کہ یہ میں جو آزادی کے جو مزے لے رہا ہوں اس کی قیمت یہ بیچارے شہدا ادا کر چکے ہیں. تو اس کی قیمت ان شہدا نے کی ہے اور ہم پہ یہ واجب ہے کہ ہم ان کے ساتھ سالیڈریٹی دکھائیں, ہم ان کے ورثاء کے لیے ان کے لیے یعنی کہ دعا کریں ان کو, اور ان کے ساتھ یکجہدی کا اظہار کریں. تو میں اس لحاظ سے اپنے آپ کو خوش نصیب تصور کر رہا ہوں کہ آج میں اس فنکشن کو اور اس تقریب کو میں 6 سپٹمبر کے شہدا کے لیے ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں. پھر دوسری بات یہ ہے کہ 6 سپٹمبر تو خیر ایک سمبولک چیز ہے کہ 1965 میں ہمارے شہدا تھے, لیکن ہماری یہ قربانی ان اینڈنگ ہے. 70,000 لوگ ہمارے سویلینز اور ملٹری کے, ہمارے آرمی پبلک اسکول کے بچے اس وار اگینسٹ ٹیررزم میں شہید ہوئے ہیں. تو یہ ان سب کے لیے بھی ہمیں یہ یعنی کہ سالیڈریٹی اور یکجہتی دکھانا چاہیے. اچھا, کئی لوگوں کی کیوریز آ رہی ہیں میرے پاس ریگارڈنگ یہ جو ڈیم کا فنڈ ہے, یہ اس کے لیے جو ہمارے چیف جسٹس صاحب, آنریبل چیف جسٹس صاحب نے یہ شروع کیا تھا, اب اس کو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے بھی اس کو یعنی کہ سپورٹ کیا ہے اور وہ اب یہ گورنمنٹ کا فنڈ ہے. اس کے لیے میں آپ سب کو بتاتا ہوں, میں نے خطوط بھی لکھے ہیں کافی لوگوں کو, ہم نے اپنی فیس بک پہ بھی انفارمیشن چھوڑی ہے, ہم نے ویب سائٹ پہ بھی انفارمیشن چھوڑی ہے, لیکن پھر بھی میں بتا دیتا ہوں کہ ہم نے اپنا آفیشیل اکاؤنٹ جو ہے اس ڈیم کے لیے وہ فنکشنل ہے, آپریٹ کیا ہے. جس کو بھی یعنی کہ پیسے بھیجنے ہیں وہ ڈائریکٹلی وہاں ٹرانسفر کر دے, اگر اس کو رسیٹ کی ضرورت ہے ہمیں ای میل کے ذریعے اس کے پیمنٹ کے ڈیٹیلز شیئر کرے, میرے آفس سے آفیشیل سائنڈ اینڈ اسٹیمپڈ اس ان کو رسیٹ ان کے گھر کے ایڈریس پہ یا ای میل پہ پہنچ جائے گی. تو اس میں کیونکہ بجائے کسی کو کیش دینا یا بجائے کسی کنفیوژن میں دینا, اسٹریٹ اوے وہ گورنمنٹ آف پاکستان کا فنڈ ہے, کونسل جنرل آف پاکستان کے حبیب بینک میں ہم نے یہاں کھولا ہے, اس میں آپ برائے مہربانی اپنی یعنی کہ جنروسٹی کے ساتھ اور اپنی فیاضی کے ساتھ اس پہ فنڈنگ دیں, اور یہ ہمارے ملک کے بڑے ایشوز کو ریزالو کرے گا, ہمارے اکانومی کو ایڈریس کرے گا, ہمارے ایگریکلچر نیڈس کو پورا کرے گا. تو آپ لوگ پیٹریوٹک پاکستانی ہو, پاکستان کا آپ کو درد مجھ سے زیادہ ہے, تو بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیں اور اپنی ڈونیشنز دیں. بڑی مہربانی, تھینک یو ویری مچ, گاڈ بلیس یو. ایک اور آخری اناؤنسمنٹ کہ میں آج خاص طور پر میرے کافی میڈیا کے لوگ یہاں پہ موجود ہیں, وقار خان صاحب ہیں, عارف منصوری صاحب ہیں, ظفر عباس صاحب ہیں, میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ آتے ہیں, کیونکہ یہ پروجیکشن یہ دیتے ہیں تو ہمارا تھوڑا سا نام دنیا میں چل پڑتا ہے. تو میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اس کا آج پروگرام کی اس کی ریکارڈنگ کر رہے ہیں. بڑی مہربانی, السلام علیکم جی. آج کی صوفی نائٹ میں مجھے یقین ہے کہ آپ ان دونوں گلوکاروں سے بہت محظوظ ہوں گے. آئیے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. ہر جگہ ہر پل آپ کا اپنا سفیر پاکستان نظر آتا ہے,